अली भाई, अगला सवाल है कि आपकी दावत हक से अल्लाह ताला ने हमें इस्लाम की सच्चाई से रोशनास तो करवा दी अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन इस सफ़र का तल्ख पहलू ये भी है कि हर मसले में इख्तलाफ है। तो आखिर एक आम आदमी क्या करे, किधर जाए? एक आम आदमी ये करे कि वो यूट्यूब पे जाए और अपने मसाइल का हाल तलाश करे और कंपेरेटिव स्टडी करे। देखे, आप दुनिया में इस काम के लिए तो नहीं आए हैं कि आप खाएंगे पियेंगे और आपकी औलाद होगी और आप ज़िंदगी गुजार के मर जाएंगे। ये तो काम जानवर भी कर रहे हैं। वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, पर्पस ऑफ लाइफ है। इस्लाम आपको पर्पस ऑफ लाइफ देता है। ज़िंदगी में आने का मकसद क्या है? खुदा की शिनाख्त। और शिनाख्त खुदा की शिनाख्त किस लिए? कि अल्लाह ताला ने दुनिया की ज़िंदगी आरजी बनाई है, असल ज़िंदगी आखरत की है। लेकिन अल्लाह ने फिर साथ ही कह दिया, बल तु सिरून अल हयात दुनिया वल आखिरतु खैरुन व अबका इन हाज़ा लफिस सुहफिल ऊला सुहफ इब्राहीम व मूसा। बल्कि तुम दुनिया की ज़िंदगी को तरजीह देते हो, हालांकि आखरत की ज़िंदगी हमेशा है और बेहतर भी है और हमेशा रहने वाली है। यही एक कांटे की बात थी जो अगले सहाइब में भी थी, कुरान से पहले सहीफ़ों में, चाहे वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सहाइफ़ हों या मूसा अलैहिस्सलाम के। तो दुनिया में आने का मकसद अल्लाह की शनाख्त, अल्लाह की मार्फत है, और दुनिया की ज़िंदगी को आरजी समझना, आखरत की ज़िंदगी को अबदी समझना और उस अबदी ज़िंदगी के लिए तैयारी करना। तो सर, ये तैयारी जो है वो रब्बू ही नहीं हो जाएगी खुद ब खुद ही। दुनिया में कोई काम भी अपनी नेचुरल पेस पे तो नहीं होता अगर आपने उसको मनतकी अंजाम तक पहुंचाना है, तो उसके लिए फिर आपको एफर्ट पुट करनी पड़ेगी। तो ये सर तल्ख पहलू है, इसी वजह से तो हम ये कर रहे हैं। ये हमने फील्ड क्यों अडॉप्ट की है? आप देखें, लोग कहते हैं जी मीठी मीठी बातें करें, वो देखें जी तारिक जमील साहब को कितनी मीठी बातें करते हैं। भाई, तारिक जमील साहब तो सिर्फ दीन के एक जुज को एड्रेस कर रहे हैं, जो माजरत के साथ पूरे हाथी में से एक सिर्फ दुम है वो, बाकी तो हर चीज में इख्तलाफ है। यानी आप किसी को दीन की तरफ लाएंगे तो क्या कहेंगे कि बुखारी मुस्लिम की हदीस है, इस्लाम की बुनियाद पांच चीजों पर। पहली चीज तो होगी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह, आगे इख्तलाफ शुरू। नमाज कायम करो, नमाज किस तरीके पे कायम करनी है, तो उसका कोई तरीका है, उसमें इख्तलाफात है। फिर उसकी निटी ग्रिटीज हैं, वो तो ख़त्म ही नहीं होती। तो सर, फिर आप सीरियस लेंगे, इख्तलाफी मौजूआत को सीखना ज़रूरी है। और ये तो इख्तलाफी मौजूआत आपको मैं विद इन रिलीजन बता रहा हूँ। अगर आप एक इंटरनेशनल लेवल के ऊपर देखें, फिर तो आप क्रिश्चियनिटी और इस्लाम को भी कंपेयर कर रहे होंगे, जुडाइज्म को और क्रिश्चियनिटी और इस्लाम को भी देख रहे होंगे, हिंदुज़म वर्सेज इस्लाम, फिर उनके वसवसे भी होंगे, फिर पूरी डॉक्ट्राइन को क्लियर करना होगा। जो बहुत इंटेलेक्चुअल हैं वो इस लेवल तक भी जाएंगे, और ज़ाहिर है वो बहुत इंटेलेक्चुअल इंडिया पाकिस्तान में तो नहीं होते हैं, वो गोरे ही होते हैं जो बेचारे इतने चीज़ें सीख सीख के तो हक तक पहुँच जाते हैं। यहाँ तो आपको अपने मसलक से बाहर नहीं निकलने देते। पी के फिल्म में उन्होंने यही तो दिखाया। यहाँ पर किसी के ऊपर मुसीबत आती है ना या परेशानी आती है, किसी की माँ मर गई, जवान बेटा मर गया, बाप मर गया, और वो फिर नियत करता है मैंने अब दीन पे चलना है, तो उसके मोहल्ले की मस्जिद अगर ब्रेलवियों की है तो वो एक प्रैक्टिसिंग ब्रेलवी बन के बाकी ज़िंदगी गुजारता है। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि अब वो दीन को सीखता और अच्छा मुसलमान बनता। वो ये समझता है कि अच्छा ब्रेलवी बनना अब ये मेरी ज़िंदगी का मकसद है, और अगर मोहल्ले की मस्जिद जो है वो देवबंदियों की थी तो अच्छा देवबंदी बनना मेरी ज़िंदगी का मकसद है, अगर वो अहले तशय्यों की थी तो अच्छा शिया बनना मकसद है, और अगर वो अहले हदीस की थी तो अच्छा अहले हदीस बनना मेरा मकसद है। अच्छा मुसलमान नहीं, अच्छा मुसलमान बनने के लिए तो आपको पहले इल्म हासिल करना पड़ेगा। इसलिए आप देख लें कि कुरान और सुन्नत की तालीमात सेंटर्ड अराउंड इल्म है। इन्नमा यक्षल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह की मार्फत सिर्फ अहले इल्म को है। अहले इल्म से मुराद ये डिग्रियों वाले नहीं, जो भी इल्म हासिल करे। इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत के ऊपर फर्ज है। हत्ता के सही बुखारी में आया, बल्लिग अन्नी वलव आया, पहुँचा दो खा तुम्हें एक आयत ही आती हो, पूरी डिग्री की जरूरत नहीं, एक आयत भी आती है वो भी पहुँचा दो। फिर आया कि कुल हल यस्तविल्लज़ीना यालमून वल्लज़ीना ला यालमून इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब, भला बताओ इल्म वाले और बगैर इल्म वाले बराबर हो सकते हैं? नसीहत तो नहीं हासिल करते मगर इल्म वाले। नबी अलैहिस्सलाम को भी जिस चीज़ की दुआ सिखाई गई है वो ये है, और रब ज़िदनी इल्मा, सूरह ताहा की आयत नंबर 114। नबी, आप भी अल्लाह से मांगा करें कि अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा कर दे, मेरे इश्क में, मेरे जुनून में, मेरे विजदान में इजाफा कर दे। ये तो कोई दुआ नहीं है, इल्म में इजाफा कर दे। क्योंकि जो मोहब्बत, जो इश्क इल्म की बुनियाद पर होगा वही सही होगा। अगर आप इल्म के बगैर रखेंगे तो जिन लोगों ने अल्लाह ताला के बारे में गलत अकीदे भी क्लेम किए हैं वो अल्लाह की मोहब्बत में ही किए हैं। ये वादतुल वजूद का जो अकीदा आया है
کہ جی ہر چیز ہی اللہ ہے، اللہ کے علاوہ کوئی چیز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی، وجود حقیقی ایک ہے، باقی سب جو ہے وہ مزاج ہیں، جو ہے وہ مجاز ہیں۔ اب انہوں نے اللہ کی محبت میں کہا نا، وہ کہتے ہیں ہم مان نہیں سکتے کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی ہے، تو پھر وہ شرک کر گئے، مخلوق کو بھی خدائی بتا دیا، پینتھیزم کا عقیدہ آ گیا، ہماؤس کا عقیدہ آ گیا۔ حالانکہ توحید تو قدیم کو حادث سے الگ کرنے کا نام تھا، قدیم کہتے ہیں جو ہمیشہ سے، یعنی اللہ، حادث جو مخلوق، حادثہ، انسیڈنٹ۔ تو لیکن انہوں نے اللہ کی محبت میں کہا نہیں جی، یہ پہاڑ بھی اللہ ہے، درخت بھی اللہ، یہ اللہ ہی نے روپ دھارا ہوا ہے۔ تو یہ عقیدہ اللہ کی نفرت میں رکھا گیا یا اس کی محبت میں؟ محبت میں۔ لہذا محبت میں بھی کوئی عقیدہ علم کے بغیر ہوگا فارغ ہو جائے گا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو رول ماڈل بنایا ہے، تاکہ اللہ کے بارے میں وہ عقیدہ رکھو جو پیغمبر بتائیں۔ مثنوی مولانا روم شریف کے اندر جو عقیدے آئے ہیں وہ نہ رکھ لینا، او جی ایک بندہ سی جی، وہ کہہ رہا سی اللہ میرے کو آئے، میں تیری کنگھی کراں، میں تینوں نہاواں، میں تیری کنگھی کروں، میں تجھے نلاؤں دلاؤں، کپڑے پہناؤں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں سے گزر رہے تھے، تو حضرت موسیٰ نے اس کو ڈانٹا اور سمجھایا کہ اللہ کی صفات یہ نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں الٹا حضرت موسیٰ کو ڈانٹ پڑ گئی اللہ کی طرف سے۔ واہ جی، لوگ کہہ رہے ہیں سبحان اللہ، لعنت اللہ، سبحان اللہ نہیں۔ اگر حضرت موسیٰ نے ایک ننگے پیر سے توحید سیکھنی ہے تو یہ کس کی کمزوری ہے؟ اللہ کی، حضرت موسیٰ کی نہیں۔ کیونکہ آن دا فیس آف ارتھ خدا کا ریپریزنٹیٹو کوئی ننگا ہوتا ہے یا پروفٹ ہوتا ہے؟ یہ تو اللہ تو یہی بتا رہا ہے نا۔ وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کوئی امت ایسی نہیں گزری جس میں ہم نے کوئی پیغمبر ڈر سنانے والا نہ بھیجا ہو۔ اگر پیغمبروں نے ننگے پیروں سے دین سیکھنا ہے تو پھر یہ تو نعوذ باللہ اللہ کے اوپر حرف آتا ہے کہ وہ نہیں دین سکھا سکا۔ یہ سب جعلی واقعات، جھوٹے واقعات، پیغمبروں کو نیچا کرنے کے لیے اور بابوں کو اوپر کرنے کے لیے۔ تو لیکن آج کل بابوں کے بھی ابو جی آگے ہوئے ہیں مارکیٹ میں، آپ کو پتہ ہے نا کون، جو کہتے ہیں کہ نام ہے بابی، نام ہے بابی، میں ہوں مسلم، علمی کتابی، ہم تو انجینئرنگ کرتے ہیں کہ یا تو آپ بابوں کا دین مان لیں یا کتابوں کا مان لیں، یا اب آپ نے فیصلہ کرنا۔ او جی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا جی مجھے انسانی گوشت چاہیے، فرمایا کلیم علیہ السلام جاؤ جا کے انسان کا گوشت لے کے آؤ۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک برتن لیا، ایک چھری لئی اور بنی اسرائیل میں چل نکلے، ایک ایک کو کھڑا کر کے پوچھا، بھائی یہ اللہ نے انسان کا گوشت مانگا ہے، اور بندہ انکار، چلو کوئی بیل ہوتا، کوئی گائے ہوتی، کوئی بکرا ہوتا تو سوچا جا سکتا تھا، لیکن اپنا گوشت دینا ہے یہ تو بہت مشکل کام تھا، سب نے انکار کر دیا۔ مختصر، حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آ رہے تھے تو ایک درویش بیٹھا تھا، حال مست، کوئی اسے دائیں بائیں، خزاں بہار گرمی سردی کی ہوش نہیں تھی، وہ مست تھا، وہ محو تھا، اور زبان پر ایک ہی لفظ تھا، اللہ اللہ اللہ۔ آپ رک گئے، فرمایا چلو حجت ہو جائے گی، اس سے بھی پوچھ لیتا ہوں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اوے ملنگا، وہ اللہ پاک نے انسان دا گوشت منگے، کسی نے نہیں دیتا، تیرا کی پروگرام لکھا ہے جس کا مفہوم ہے کہ بازو آگے کر کے عرض کرتا ہے حضور لالو، اللہ تعالیٰ نے انسانی گوشت کیا کرنا ہے؟ جس انسان سے انسانی گوشت نہیں، انسانی قربانی مانگی تھی، اس سے بھی نہیں لی۔ سورہ صافات میں آتا ہے ابراہیم علیہ السلام کے سے مانگی تھی، وہ بھی ان کا امتحان تھا، اور اس کی جگہ بھی مینڈا آ گیا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کتنے عرصے بعد آئے ہیں، ٹھیک ہے جی، ان سے اللہ نے گوشت مانگنا ہے، تو وہ گئے، کسی نے نہیں دیا، ایک نانگا پیر بیٹھا ہوا تھا، انہوں نے کہا اتھو وڈ کے دیا، اتھو دیا، اتھو دیا، سب جعلی جھوٹی باتیں۔ تو اسی لیے پھر ان کے پاس ٹوٹکا یہ تھا کہ انہوں نے نا پھر دیکھیں جی دین کتابوں میں نہیں ہے، سینہ بسینہ چل رہا ہے، ایک کہانی کرا دی۔ دوسرا دیکھو جی، علم تو شیطان کو بھی بہت سی، سر قرآن کی کس آیت میں اور کس حدیث میں لکھا ہے کہ شیطان کے پاس بہت علم تھا؟ اس کے خلاف تو پیر نصیر الدین نصیر صاحب نے پورا ایک مقالہ لکھا ہے، ان کی کتاب چھپی ہوئی ہے، جس کا نام ہے کہ کیا ابلیس عالم تھا، ٹھیک ہے، تو جھوٹ بولا ہوا ہے، عالم ایسے تو نہیں ہوتے۔ علم کو پھر کیا دیا، علم بس کو نہیں ہو یار، نبی علیہ السلام تو یہ نہیں کہہ رہے، آپ نے اپنی وفات کے وقت کیا کہا کہ میں اپنے پاس دو بابے چھوڑ کے جا رہا ہوں، ہیں کو دو بزرگ چھوڑ کے جا رہا ہوں، نہیں، فرمایا دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، المستدل الحاکم میں 318 نمبر حدیث، کتاب العلم چیپٹر میں، ایک اللہ کی کتاب اور دوسرے اس کی نبی کی سنت،
اس کو مضبوطی سے پکڑ لینا کبھی گمراہ نہیں ہوگے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور غدیر خون پہ صحیح مسلم میں اوپر تلے چار حدیث ہیں 6225 سے 6228. دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. اللہ کی کتاب ہے پہلی, وہ بھاری چیز ہے, اس میں ہدایت ہے, اس میں نور ہے. تم اللہ کی کتاب کو پکڑو, اپنا تعلق اس کے ساتھ مضبوط کرو. اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے, جو اسے پکڑے گا ہدایت پہ ہوگا, جو چھوڑ دے گا وہ گمراہ ہو جائے گا. اور دوسری چیز میرے اہل بیت ہیں, ان کے بارے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں کہ ان کے ساتھ میرے بعد حسن سلوک کرنا. پکڑنے کا ان کو بھی نہیں کہا. اور یہ بڑی انٹلیکچوئل بات ہے, اگر نبی علیہ السلام کسی شخصیت کو پکڑنے کا کہتے ہیں نا تو صرف اپنے آپ کو کہہ سکتے تھے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. وہ جو حدیث بھی آئی نا, علیکم بسنتی وسنتی الخلفاء الراشدین المہدیین, وہ بھی پولیٹیکل اختلاف کے ٹرم میں ہے. تو میرے بعد بہت اختلاف دیکھو گے, میری اور میرے خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑنا. دین میں کوئی چیز داخل نہیں کی ہے. انہوں نے بچپن سے ہمیں کہانی کرائی بھی تھی کہ جی وہ صلاۃ و خیر من النوم حضرت عمر نے داخل کیا ہے, اور میں نے جناب ابو داؤد سے ثابت کیا کہ صلاۃ و خیر من النوم تو نبی علیہ السلام نے خود سکھایا. تو آپ مکر ہی گئے ہیں, کتنے علماء قریب چڑھا رہے ہیں, ہم نے تو کبھی کہا ہی نہیں ہے. ایک ٹکٹ میں کتنے مزے کرتے ہیں. جب ہم کہتے ہیں, آپ اپنی پبلک کو کہتے تھے یہ بتوں بغلوں میں بت رکھ کے آتے تھے اس لیے رف الیدین ہوتا تھا, اب کہتے ہیں ہم نے تو کہا ہی نہیں, ہم پہ جھوٹا الزام لگا رہے ہیں. تو سر یہ جھوٹی عوام کس کی ہے؟ یہ کس کی جائز اولاد ہے؟ علمی اولاد جائز آپ لوگوں نہیں نا. ایک ٹکٹ میں تین تین مزے کرتے ہیں, چار چار مزے کرتے ہیں, جب اپنا مطلب بنے تو بولتے ہی نہیں ہے. جب کوئی دوسرا گرفت کرتا ہے کہتے ہیں ہماری تو, وہ جس طرح وہ ہمارے پولیٹیکل لیڈرز بھی کرتے ہیں نا, بیان دے دیا, جب عدالت سے نوٹس آیا حتک عزت کا تو کہتے ہیں یہ وہ تو ہمارا پولیٹیکل نعرہ تھا, ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ تھی, تو وہ لکھ کے معافی مانگ لیتے ہیں. لیکن جو اس سے اچیومنٹ کرنی ہوتی ہے کہ ایک دوسرے پولیٹیکل لیڈر کو بدنام کرنا ہوتا ہے, وہ اچیومنٹ کر چکے ہوتے ہیں. اور جو عدالت میں معافی نامہ ہوتا ہے وہ نہ اخبار میں چھپتا ہے اور نہ میڈیا کے اوپر آتا ہے کہ اس نے جھوٹ بولا تھا. یہ آپ دیکھ لیں پچھلے پانچ چھ سالوں میں, وہ 35 پنکچر والا نجم سیٹھی صاحب کے خلاف کتنا مہم کھڑی کی گئی, اینڈ پہ کہا جی وہ تو بس ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ تھی. یار اتنا آسان آپ نے سمجھ لیا ہوا ہے کہ کسی شخص کے اوپر جھوٹا الزام لگائیں؟ یہ تو خلافت اگر نامزد ہو تو سورہ نور کے اندر 80 کوڑوں کی سزا ہے کسی پہ جھوٹا الزام لگانے کی. اور یہ ہمارا ایک پولیٹیکل لیڈر بھی جو ہے نا 80 کوڑے نہیں کھا سکتا, اس سے پہلے انشاءاللہ شہادت کے درجے پہ فائز ہو جائے گا. ان ساروں کو 80 لگیں جو یہ سٹیٹمنٹس دیتے ہیں. اگر میں نے پولیٹیکلی ایک ٹرم میں یعنی سٹیٹمنٹ بھی دی ہے جھوٹی اور بعد مجھے احساس ہوا ہے, تو مجھے پبلکلی اس سے معافی مانگنی چاہیے, لیکن نہیں مانگتے. تو دین کے معاملے میں اختلاف ہم سے پہلے سے ایگزسٹ کرتا ہے, اسی لیے ہم نے اختلافی موضوعات کو چنا تاکہ لوگوں تک آج کا نوجوان بچہ یا تو بالکل ہی بے دین ہو جائے گا, تو یا پھر وہ کہے گا جھوم جھوم کے کہ نہ میں وابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی, کیونکہ اس کو راستہ کوئی نہیں ملے گا, کیا کرے بیچارہ. یہ جو دوسرے وائزین کام کر رہے ہیں واللہ بہت آسان ہے, اور میں نے اپنی زندگی میں بہت عرصہ یہ کام کیا ہے. میں آلموسٹ 10 سال تک سبز پگڑی باندھتا رہا ہوں, سمجھ لیں 1990-91 سے لے کے 2000 تک 2001 تک, تو میں نے یہ سارے کام کیے ہوئے ہیں. لیکن اصل کام یہ ہے کہ جو اختلافات ہیں ان کے بارے میں ایک امت کو بتایا جائے کہ بھئی ایک یہ رائے ہے, ایک یہ رائے ہے, یہ رائے مضبوط ہے, یہ کمزور ہے, آپ یہ اڈاپٹ کریں, باقی آپ کی مرضی, تکفیر نہ کسی کی کریں, یہی ہم کرتے ہیں. لیکن یہ تو ہمارا حق ہے نا کہ جس چیز کو ہم صحیح سمجھتے ہیں اس کو پورے کانفیڈنس سے بیان کریں. وہ کہتے ہیں جی اتنے کانفیڈنس سے بولتا ہے, وہ اس لیے بولتا ہے کہ میں قرآن و سنت میں اتنا ہی کانفیڈنس رکھتا ہوں جتنا آپ کا کانفیڈنس اس بات میں ہے کہ 2 جمع 2 4 ہوتے ہیں. تو میں قرآن پاک کو حق سمجھتا ہوں تو میں اسی کانفیڈنس سے بات کروں گا. آپ کے دلائل اگر مضبوط ہیں آپ اپنے بھی پبلک کے سامنے لے آئیں, لیکن اس کے باوجود ہم تکفیر نہیں کسی کے کر رہے. تو وہ خام خواہ اپنے آپ کو آٹومیٹیکلی تکفیر سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اب وہ جس طرح ابو طالب کو آ کے شکایت کی نا کفار مکہ نے کہ تمہارا بھتیجا تو ہمارے بتوں کو گالیاں نکالتا ہے, حالانکہ نبی علیہ السلام نے کبھی گالی نکالنی تھی ناٹ ایٹ آل. لیکن وہ کہتے تھے یہ کہتا ہے بتوں سے کچھ نہیں ہوتا, مطلب یہی ہے کہ گالی ہے, تو مطلب خود سے نکال لیتے ہیں, مطلب یہ نہیں ہوتا, بس ایک دلائل سامنے رکھے جاتے ہیں. تو آپ اختلافات کے اندر حق کے راستے کے لیے کوشش کریں, اور سب سے بنیادی چیز اس میں یہ ہے کہ آپ قرآن پاک ترجمے سے پڑھیں. جو میں بار بار کہتا ہوں, یہ قرآن پاک جو میں بار بار اٹھا کے دکھاتا ہوں اسی لیے کہ تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ ہمارے گھروں میں جزدان میں لپٹا ہوا پڑا ہے, اس کو ہم نے پڑھنا ہے. میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں قرآن پاک آپ شروع کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ حق کیا اور باطل کیا ہے.
لیکن مولویوں کی تفسیر کے ساتھ نہیں پڑھنا، کیونکہ تفسیر میں تحریف داخل ہو چکی ہے۔ قرآن کو آپ کانٹیکسٹ کے ساتھ ایک دفعہ پورا بغیر ترجمے کے پڑھ لیں، اس کے بعد تفسیریں پڑھیں، اور پھر آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کس نے کہاں پہ ڈنڈی ماری ہوئی ہے، اور ترجمہ آپ کو آزادی جس کا مرضی پڑھیں۔ الفاظ کے چناؤ میں فرق ہو سکتا ہے، تھیم کسی کی ڈفرنٹ نہیں ہے، تھیم ایک ہی ہے۔ کہیں کسی نے ڈنڈی بھی ماری ہے نا دوسری جگہ، اس کی ڈنڈی خود بخود ہی پکڑی جائے گی۔ قرآن حکیم کے 8 ترجمے، 8 ٹرانسلیشنز اور علماء کا دھوکہ۔ میرا اس کے اوپر کلپ ریکارڈڈ ہے، آپ یوٹیوب پہ دیکھ لیں، میں نے اس میں ساری ڈیٹیل کے ساتھ باتیں بتائی ہیں۔ تو اختلاف ہے تو آپ صرف علم حاصل کریں، سب سے پہلے قرآن پڑھیں، اس کے بعد آپ بخاری مسلم پڑھیں، لیکن پہلے قرآن پڑھیں، اس کو سمجھیں، اپنے عقیدے اس کے مطابق کریں۔ سر آپ بخاری مسلم پڑھنے سے پہلے بھی مر گئے نا، اگر قرآن پڑھ کے آپ نے اپنے عقیدے صحیح کر لیے نا، تو سر حدیث بتاکہ آپ پہ فٹ ہو جائے گی، بے فکر ہو، ٹھیک ہے؟ پھر آپ اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ پڑھ لیں گے۔ ابھی تو آپ لا الہ الا اللہ بھی پڑھ رہے ہیں اور ساتھ بابوں کو بھی پکار رہے ہیں، یہ کیوں نہیں چینج آئی ادھر سب کانٹیننٹ کے اندر؟ کیونکہ وہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ دوسری چیزیں بھی، اور پھر اکثر ہمیں پھر کہہ رہے ہوتے ہیں جی وہ یہاں تو جو بزرگوں نے اسلام پھیلایا ہے۔ سر کون سا اسلام انہوں نے پھیلایا ہے؟ آپ کسی بزرگ کا نام لیں اور آپ مجھے بتائیں کہ جی یہ صحیح بخاری شریف کا فارسی ترجمہ حضرت معین الدین چشتی صاحب کا ہے، دکھائیں۔ یہ حضرت داتا علی اجویری المعروف جن کو داتا صاحب کہتے ہیں، یہ انہوں نے مسلم شریف کی شرح لکھی ہے۔ یہ حضرت سلطان باؤ صاحب کا قرآن کا ترجمہ ہے، دکھائیں کدھر ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ 1000 سال تک یہاں دین آیا لیکن کسی نے قرآن بخاری مسلم کا ترجمہ نیٹو لینگویج میں نہیں کیا، اور جب ترجمہ ہوا اور اس ترجمے پہ انہی بزرگوں کی کتابیں پیش ہوئیں، وہ بزرگ غلط نکلنے شروع ہوئے، تو آپ ہمیں یہ تانا دیتے ہیں جی وہ بزرگ جنہوں نے تہاڈے بزرگوں نو کلمہ پڑھایا وہ غلط نے، تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ وہ جو بزرگ تھے ان سے پہلے جو بزرگ تھے صحابہ تابعین تبع تابعین، کیا وہ غلط تھے؟ کہیں گے نہیں وہ تو غلط نہیں تھے، اگر وہ ٹھیک تھے تو بعد والے غلط ہیں۔ اس لیے میرا ایک کلپ ہے، درمیانے بزرگ اور پرانے بزرگ نا، اے پرانیاں گلاں کہ پرانے بزرگ، تہاڈے سارے بزرگ پرانے نہیں نے، درمیانے ہیں۔ 8 سے 1000 سال پہلے کبھی آپ کو بزرگ پروڈیوس کر کے لائیں گے وہ درمیانہ ہے، پرانا وہ ہوگا جو 1400 سال پہلے ہے، نبی علیہ السلام، صحابہ، تابعین تبع تابعین۔ آپ جتنے بزرگوں کا کلیم کریں سب درمیانے ہیں۔ حضرت علی اجویری جو ہیں 465 ہجری میں فوت ہوئے، ان سے پہلے 450 سال کے مسلمان وہ پرانے بزرگ ہیں، ٹھیک ہے؟ معین الدین چشتی صاحب 533 ہجری میں فوت ہوئے، ان سے پہلے جو 500 سال بزرگ ہیں وہ پرانے بزرگ ہیں۔ آپ کو اسے پرانے والے لے کے بیٹھے ہوئے، سب درمیانے ہیں۔ اور آج جو ہے نا اتنا پرانا، ہم 1000 سال بعد تو 1000 سال پرانے ہم بھی ہو جائیں گے، تو ہم بھی پرانے بزرگ ٹھیک ہو جائیں گے؟ نہ سر، دین کتابوں میں ہے، بابوں میں نہیں ہے۔ نبی علیہ السلام نے بابوں کے حوالے نہیں کیا، کتابوں کے حوالے کیا ہے۔ کتاب میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ تم نے میرے بعد قرآن کو پکڑنا ہے، تو قرآن کتاب ہے نا، نبی کی سنت تو سنت ریٹن فارم میں، ریکارڈڈ فارم میں موجود ہے، عملی تواتر سے بھی، اور ریٹن فارم میں بھی 800 سے 1200 سال پہلے ایک علم فریز کیا گیا، ایک علم ہے جو آج تک فریز نہیں ہو رہا، ہر گلی محلے کی لادہ بدعت ہے، اور ایک ہے 1200 سال پہلے جو دین تھا اس کو ایک ریٹن فارم میں لے آیا گیا۔ تو حالانکہ نبی علیہ السلام کے مبارک زمانے میں ایسے لوگ تھے جن کے بارے میں آپ کلیم کر سکتے تھے کہ میں اپنے بعد ابوبکر، عمر، عثمان، علی کو چھوڑ کے جا رہا ہوں، نہیں فرمایا۔ کیوں؟ 2 سال بعد حضرت ابوبکر بھی فوت ہو گئے۔ مجھے آج کی ڈیٹ میں حضرت ابوبکر کا کوئی فائدہ اس اعتبار سے ہے کہ وہ میرے سامنے موجود ہے کہ میں ان سے دین حاصل کروں، لیکن قرآن تو موجود ہے۔ حضرت ابوبکر، عمر، عثمان، علی تو فوت ہو گئے، قرآن نہیں فوت ہوا، سنت نہیں فوت ہوئی، حتیٰ کہ آخری صحابی ابو طفیل عامر بن واصلہ 110 ہجری میں فوت ہوئے ہیں، آج 1440 ہجری ہے، آخری صحابی کو فوت ہوئے بھی 1330 سال گزر چکے ہیں، لیکن قرآن و سنت زندہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر بعد میں انہوں نے فوت ہی ہونا تھا تو نبی علیہ السلام فوت ہونے والے لوگوں کے حوالے تو نہ کرتے نا، آپ ان سے اقتصاب تو نہیں کر سکتے، ان کی تعلیمات سے اقتصاب کر سکتے ہیں جو آج کتاب و سنت کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے۔ تو سر دین کو سیریس لیں نا، تو آپ پریکٹسنگ بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ نہ بنے، پریکٹسنگ مسلمان بنے۔ اس کے لیے پہلے آپ علم حاصل کریں۔ اگر آپ نے رمضان میں نیت کر لی اعتکاف کے بعد دین پہ چڑھنے کی اور داڑھی تھوڑی تھوڑی بڑھا لی ہے، تو ہوں وہ جس مسجد اعتکاف بیٹھے ہو نا، اسی مسجد دے فرقے دا فلرش بندہ بن کے نہ نکلنا، اللہ کا بندہ بن کے نکلنا، ٹھیک ہے؟
اور یہ بات ہم اس لیے کر سکتے ہیں کہ میں نے تو سارے فرقے گھومے ہیں، مجھے تو نہیں کوئی اس چیز کا میرا مار سکتا کہ جی تو جدھر پیدا ہوا تھا ادھر ہی لگا ہوا ہے. نہیں، ہمیں تو کبھی، یعنی میں نے بتایا ہم تو غلاف کعبہ سے لپٹ کے دعائیں مانگی تھی، اللہ بریلوی مارنا. اب جو لوگ کہتے ہیں نا دعا قبول نہیں ہوتی، شکر کرے کرو دعائیں قبول نہیں ہوتی. بعض کا تسی ایسی دعائیں بھی کر سکتے ہو جو آپ کیا، حالانکہ مجھے اس وقت بھی یہ دعا کرنی چاہیے تھی اور آج بھی یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ مجھے مسلمان مارنا. وہ اس لیے ہم کرتے تھے نا، ظاہر ہے ہم باقیوں کو مسلمان سمجھتے نہیں تھے. لاکھ کہتے رہے جی باقی مسلمان ہیں، نہ ایسے نہیں. باقیوں سے لکھوائیں، کوئی بریلوی عالم لکھ کے دے کہ میرے ہمارے فرقے کے علاوہ سارے گمراہ ضرور ہیں لیکن ایک دن جنت میں چلے جائیں گے، تو نہیں لکھ کے دے رہے. کیا مطلب؟ تقریب تکفیر کر رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو سر دین کو سیریس لیں، علم حاصل کریں. اختلاف ہی اختلاف ہے لیکن سولوشن ہے، اور آپ کو پتہ چل جائے گا. قرآن پڑھیں، آپ کو خود بخود پتہ چل جائے گا کیا سچائی ہے. باقی چھوٹے موٹے چیزیں تو وہ تو پیغمبر جب دنیا سے چلے جاتے ہیں تو پھر 100% تو سیٹسفیکشن نہیں ہوتی، لیکن موٹی موٹی ڈاکٹرائن تو کلیئر ہو جاتی ہے. بنیادی عقائد ٹھیک کر لیں، بنیادی اعمال اپنے ٹھیک کر لیں. ٹھیک ہوگا.